बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है जनाब आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। नाज़रीन, कंज़ुल उलमा अल्लामा अशरफ आसिफ जलाली साहब की एक वीडियो का मुख्तसर सा हिस्सा मैं आप के सामने रखने जा रहा हूँ। इस वीडियो को आपने लाजमी देखना है। मेरे लिए, आपके लिए, सब के लिए इंतहाई अहम है, ज़रूरी है। इस वीडियो को आप लाजमी देखें, ज़रूर देखें, पूरी तवज्जो के साथ देखें, पूरी यकसुई के साथ देखें, इन्हमाक के साथ देखें। कोई लंबी वीडियो नहीं है, 5 से 5.5 मिनट का दौरानिया होगा। जलाली साहब ने यकीन करें मोती पर हो दिए, कसम खुदा की, जैसे इन्होंने उकदे खोले हैं ना, जो पर्दे हटाए हैं। हो सकता है आप हजरात पहली मरतबा ये देख रहे हो, पहली मरतबा सुन रहे हो। इरफान शाह, रियाज शाह, मुनव्वर जमाती, हनीफ कुरैशी, रज़ा साहब मुस्तफ़ा, डॉक्टर तारुल क़ादरी, ये किस तरह रवाफ़त की पटरी पर चलना शुरू हो गए। जलाली साहब ने एक एक पर्दा हटाया। यकीन करें, बगैर मुबालगे की बात कह रहा हूँ, मैंने ये सुना, यकीन करें मैं तो सलाम कर रहा हूँ। यार क्या इस बंदे की तहकीक है, और क्या गैरत ईमानी है, क्या इस बंदे की जुर्रत है, और कैसी दूर अंदेशी है, क्या सलाहियत अल्लाह करीम ने इस बंदे को अता की हुई है कि चट्टानों से ये बंदा मजबूत खड़ा हुआ नजर आ रहा है और गैरों का जो है वो मुकाबला कर रहा है, अपनों का दिफा कर रहा है, उनके ईमान की हिफाजत के लिए बंदा दिन रात जो है वो अपना सर पीट रहा है। और हर बंदा ऐसे ही करेगा जिसके दिल में मसलक की अकीदत है, मोहब्बत है, और अहले बैत तहार, असहाब रसूल, नबी पाक अलैहि सलाम से अकीदत मोहब्बत रखने वाला बंदा यकीन करे ऐसे ही सर पीटता हुआ नजर आएगा। हल्का सा बस इशारा करना चाहूँगा, फिर वीडियो में आप के सामने रखूँगा। आपने हो सकता है देखा सुना हो कि कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि जैसे दूसरे लोग अहले बैत अतहार की अज़मत व शान बयान करते हैं, हमारे क्यों नहीं ऐसे करते। जैसे वो वाक़यात सुनाते हैं, हमारे नहीं सुनाते। जिस तरह वो इस्तेदलाल करते हैं, हमारे नहीं सुनाते। अच्छा, अगर कम पड़ा हुआ खतीब जिसको बस इधर से सुन लिया, उधर से सुन लिया, यूट्यूब से कोई बयान ले लिया, अपनी तरफ से उधर से अहले तशरीह व ज़राअत की कोई ना कोई बात ले ली, कोई अशार ले लिए और आगे बयान कर दिया, तो हमारे पढ़े लिखे उलमा उनको जो है वो खींचते हैं, उनकी लहन तान करते हैं, उनको एक्सपोज करते हैं, हिलाते हैं, झुलाते हैं। और भाई खुदा का खौफ करो, ये क्या बयान कर रहे। तो लोग कहते हैं देखा ये अहले बैत अतहार से माज़अल्लाह हसद रखने वाले हैं, इनके दिलों में बुग़्ज़ है अहले बैत अतहार का। आज जलाली साहब ने यकीन करें उक़दे खोल दिए। असल बीच में वजह क्या है ये आप सुनिएगा, यकीन करें फिर आप मजबूर हो जाएगा दुआ देने के लिए। जलाली साहब को अल्लाह ताला इनकी खैर से मदद फरमाए, हासिलों के हद से अल्लाह ताला इनको महफूज फरमाए। कितनी फिक्र है यार इस बंदे को, खुदा की कसम अपने मसलक की। आइए एक मरतबा जरा सुन लीजिएगा, कुछ बातें इंशाल्लाह वीडियो के बाद करेंगे, फिर आखिर बार आप अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। फिर कहते हैं कल मिनहाजी था अब राफजी हो गया है। यासीन को मिनहाजी ना कहो, अब राफजी कहो। ये मिनहाजियत पहला सेटअप है रिफ्ज का। रियाज शाह, अब्दुल कादिर शाह, ये रिफज की तरफ जाने वाले सेटअप हैं जो सुन्नी वर्कर को खींच के राफजी बनाते हैं। अहले बैत अतहार रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के बारे में फतावा रिज़विया शरीफ में लिखा है कि रवाफिज ने 3 लाख हदीसें गढ़ी। आपने बाहवाला वो लिखा इमाम अहमद रज़ा बरेलवी ने, जिनकी वजह से हम रिज़वी कहलाते हैं। कितनी गढ़ी? कुछ छोटी मिकदार है। ये 6-7 सदियां पहले 3 लाख थी। अब वो 3 लाख जब उनके जाकिर बयान करते हैं और हमारे अनपढ़ खतीब भी वहां से हड्डियां चूसते हैं, और उसमें पहला नंबर मिनहाजियों का है। अब वो हदीसें जब पढ़ी जाएंगी मोहब्बत अहले बैत में जो शियों की गढ़ी हुई है, तो उसका नुकसान क्या होगा। मोहब्बत अहले बैत तो फर्ज है, लेकिन उन हदीसों में कहीं अहले बैत को अल्लाह ताला से बढ़ाया जाएगा तो तौहीद कहां गई, कहीं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ाया जाएगा तो रिसालत कहां गई। सिर्फ सहाबा से ही हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ही अफजल नहीं, इतनी दूर तक वो खड़ी हुई हदीसों में है। और फिर उधर यानी इतनी गुस्ताखियां लाजमाई जाएंगी और इधर हम जैसों पर गुस्ताखी के फतवे लगेंगे कि ये वो हदीसें क्यों नहीं पढ़ते, ये उनको ऐसा क्यों नहीं शान उनकी बयान करते, इनको मरोड़ है, इनको बुग़्ज़ है। अब हम कैसे वो कुफर बके जो उन्होंने लिखे हुए हैं। सही। और इस डर से बके कि फलां मुरीद नहीं होगा, फलां शागिर्द नहीं होगा, फलां रूठ जाएगा। तो मैं अल्लाह के घर में बैठा हूं, सारा जमाना रूठ जाए। हम शियों के बके हुए वो लफ्ज जो उन्होंने घड़ी हुई है बातें, जो हमारे खुतबा में से इस वक्त 50 से 60% वही कुछ मजमू में दाद लेने के लिए और पैसे लेने के लिए कर रहे हैं, और हमें ताने मिलते हैं उन जैसी तुम भी बयान करो। तो हमें पता है कि वो बयान करने से कितने कुफरियात लाजम आते हैं। बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफी है। हर शाख पे उल्लू बैठा हो, इंजाम गुलिस्तां क्या होगा। आज भी वक्त है, झंझोड़ो इन पीरों को, झंझोड़ो इन खतीबों को कि जिन्होंने रिफ्स के दरवाजे खोले हैं, तफसीलियत के दरवाजे। ये आगे बढ़ते जाते हैं इस तरफ और आगे फिर ये गुस्ताखियां हैं।
اصل دین قرآن و سنت میں جو موجود ہے، جو اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم کی شانیں خود قرآن و سنت میں موجود ہیں، وہ بھی تھوڑی نہیں، بہت بڑی شانیں ہیں، لیکن جو گھڑی ہوئی ہیں وہ تو گھڑی ہوئی ہیں۔ اب سرکار نے فرمایا ہے کہ جس نے گھڑ کے میری طرف منسوب کر دیا کہ یہ سرکار کی حدیث ہے، فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، اسے پھر اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنانا چاہیے۔ کہ انہوں نے فرمایا نہیں، تو کہتا ہے سرکار نے فرمایا، سرکار کی طرف منسوب کر رہا ہے، اس لیے منسوب کر رہا ہے کہ مجمع خوش ہوگا، اس لیے کہ کہا جائے گا کہ بڑا محب اہل بیت ہے، اور پتہ ہی نہیں سرکار نے تو فرمائی ہی نہیں ہے۔ سرکار تو گنبد خضرا میں تیری بات سن کے اتنے ناراض ہو رہے ہیں کہ کتنا بے غیرت ہے، میں نے لفظ بولا نہیں، یہ بکواس کر رہا ہے، میری طرف منسوب کر رہا ہے۔ تو تبلیغ دین کرنا صراط گزرنے کے مترادف ہے۔ تو اس بنیاد پر آپ سب اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ دو بیانیے چل رہے ہیں، ایک بیانیے پہ میں کھڑا ہوں اور میرے ساتھ علماء کھڑے ہیں، یہ نہیں کہہ رہا کہ میں اکیلا ہوں، بہت علماء کھڑے ہیں، لیکن بہت سے، میں نے اگلے ایوان اقبال میں بھی کہا تھا کہ اگر مثال کے طور پر اختلاف ہو جائے، کوے کے بارے میں کچھ کہیں کہ کالا ہے، کچھ کہیں کہ نہیں سفید ہے، تو کچھ ایک پارٹی میں ہوگا کالا کہنے پر وہ صحیح کہہ رہے ہیں، کچھ دوسری طرف کہ سفید ہے وہ غلط کہہ رہے ہیں، اور درمیان میں ایک بہت بڑی آبادی ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے ویور کم ہو جائیں گے، اگر کالا کہیں گے تو دوسرے نہیں دیکھیں گے، سفید کہیں گے تو کالے والے جو ہے وہ ناراض ہو جائیں گے، تو ہم چپ رہتے ہیں، ہمیں کیا ہے۔ لیکن کبھی چپ جو ہے وہ جہنم کا راستہ بنتی ہے۔ یہ میرے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، فرمایا کہ جس وقت بد اعتقادی آ جائے، وَشُتِمَ أَصْحَابِي، اور میرے صحابہ کو گالیاں دی جائیں، فَلْيُظْهِرِ الْعَالِمُ عِلْمَهُ، پھر عالم اپنے علم کو ظاہر کرے۔ کیوں؟ فرمایا اگر اس نے ظاہر نہ کیا فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، وہی عالم جس کے لیے سمندر کی مچھلیاں بھی دعائیں کرتی ہیں، پھر اس پہ لعنت ہے اللہ کی، فرشتوں کی اور سارے لوگوں کی، کہ صحابہ کو گالیاں بکی جا رہی ہیں، اور یہ مست بیٹھا ہے نذرانے کے لیے کہ نذرانے تھوڑے ہو جائیں گے، یا مرید تھوڑے ہو جائیں گے، یا شاگرد تھوڑے ہو جائیں گے، یا فلاں ناراض ہوگا، فلاں ناراض ہوگا، فلاں ناراض ہوگا، یا FIR کٹے گی، یا جیل میں جانا پڑے گا۔ یہ جیلیں یہ سب کچھ نیچے ہے، جہنم کا ایک گھنٹہ بھی بہت سخت ہے۔ تو اس واسطے دل تو ہے آل محمد کی محبت کا مقام، دین ہے سارے صحابہ کا مکمل احترام، رافضیت خارجیت ناسبیت ہے حرام، اہل سنت ہیں رسول پاک کے سچے غلام۔ بے شک ناظرین، آپ نے کنز العلماء علامہ اشرف آصف جلالی صاحب کی گفتگو سنی۔ میرا خیال ہے کہ اب مزید یہاں پر کوئی بات کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، گنجائش بھی نہیں ہے۔ ہر اعتبار ہر زاویے سے کنز العلماء علامہ اشرف آصف جلالی صاحب نے بہترین انداز کے ساتھ گائیڈ کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، غیب سے ان کی مدد فرمائے۔ بس ایک بات میں ناظرین سے کہنا چاہوں گا کہ یقین کریں، یہ بات آپ میری لکھ لیں کہ ہو سکتا ہے کہ اگلی صدی تک اس طرح کا کوئی بندہ ہمیں نہ ملے۔ اتنی قداور شخصیت ہے، اتنی بڑی شخصیت ہے، یار سمجھے تو صحیح یہ بندہ کیوں جو زور لگا رہا ہے، یہ بندہ کیوں اتنا سر پیٹ رہا ہے، کیوں اس بندے کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کون ہے جو پیار نہیں کرتا؟ حضرت امام حسن مجتبی، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کون ہے جو ان سے عقیدت نہیں رکھتا؟ سیدہ زہرا پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہا کون ہے جو ان سے خیرات نہیں لینا چاہتا؟ کون ہے جو ائمہ اہل بیت سے عقیدت و محبت نہیں رکھتا؟ لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اہل بیت اطہار کی آڑ میں اصحاب رسول پر تنقید کریں، کبھی سیدنا صدیق اکبر کی ذات پر، کبھی حضرت عمر فاروق کی ذات پر، کبھی حضرت عثمان غنی کی ذات پر، کبھی حضرت امیر معاویہ کی ذات پر، کبھی حضرت ابو سفیان کی ذات پر۔ ہمارا بالکل ایسا ویسا نہ، الحمدللہ یہ طریقہ ہے اہل سنت و جماعت کا۔ ہم جو ادب والے لوگ ہیں، عقیدت رکھنے والے ہیں، پیار رکھنے والے ہیں، سبھی سے اللہ کے جو ولی ہیں، ہم تو ایک تو عالم دین مل جائے، ہم تو الحمدللہ اس کا اتنا ادب و احترام کرنے والے ہیں جو خاندان رسول ہو، اہل بیت رسول ہو، صحابہ رسول ہو۔ ہم ان سے کس طرح جو ہے وہ جناب حسد رکھ سکتے ہیں، معاذ اللہ کس طرح بغض رکھ سکتے ہیں؟ لیکن پھر بات وہیں پر آتی ہے کہ ہم اہل بیت اطہار کی عظمت و شان ویسے بیان کریں گے جیسے اللہ کے قرآن نے بیان کیا، نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرما دیا، اور یہ کرام بزرگان نے جو بیان کر کے ہم انشاءاللہ وہ بیان کریں گے۔ روافض کی ڈگر پر ہم انشاءاللہ نہیں چلنے والے، جو چلیں گے اللہ کے فضل و کرم سے ہم ان کا تعاقب ضرور کریں گے، اللہ رسول کے فضل و کرم سے۔ یہاں پر اگر کسی نے اپنی طرف
طرف سے بنا کر ہمیں بغض اہل بیت ثابت کرنا ہے کہ یہ اہل بیت سے اطہار سے بغض رکھنے والے ہیں، یہ ان سے پیار نہیں کرنے والے، یہ حسد رکھنے والے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہتے ہیں. جو کہتے ہیں یہ ان کی اپنی مرضیاں، لیکن ہمارے دل کتنے صاف ہیں. اللہ رسول کے فضل و کرم سے گناہ گار ضرور ہیں، بد اعمال ضرور ہیں، لیکن الحمدللہ رب العالمین ہم اہل بیت اطہار سے عقیدت رکھنے والے ہیں، اصحاب رسول عقیدت رکھنے والے ہیں. یہ ہمیں کوئی سکھائے نا کہ ہم اہل بیت اطہار سے عقیدت رکھیں گے یا نہیں رکھیں گے. ہمارے امام بھی بیان کر گئے، حضرت سیدنا حسن رضا نے پورا قصیدہ لکھا ہوا ہے، امام احمد رضا نے کتنی عظمت و شان اہل بیت اطہار کی بیان کیا. الحمدللہ ہمارا مرہ جینا اہل بیت اطہار کی عقیدت محبت کے ساتھ ہے، اور ہمارا مرہ جینا جو ہے وہ اصحاب رسول کی عقیدت محبت کے ساتھ ہے، اولیاء کرام کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ اسلام پر زندگی، ایمان پر موت نصیب فرمائے. کنز العلماء علامہ اشرف آصف جلالی صاحب، اللہ پاک ان پر اپنی خاص رحمت و برکت کا نزول فرمائے، اور اللہ پاک ان پر خاص رحمت والی نظر فرمائے، حافظوں کے حفظ سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. آپ حضرات اپنے کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.